नेकी और बदी के रूप, हजरत इंसान के बदलते बहरूप, जुर्म की लातादाद कहानियाँ, लेकिन प्रोग्राम सिर्फ एक, जियो FIR, हर जुर्म की फास्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। धूमधाम और बड़े अरमानों से बेटे की शादी करना और कुछ ही दिनों के बाद बहू को कुटनी करार देकर दोनों के खिलाफ हो जाना, ये वो नामुनासिब चलन है जो न जाने कितने घरानों को तबाह कर चुका है। और इसी फरसूदा जहालत का निशाना बना है कराची का एक और जोड़ा। शादी के वक्त दुल्हा समझ रहा था कि घर वालों के लिए इससे बड़ी खुशी कोई और नहीं, और दुल्हन सोच रही थी कि ससुराल उसे सर आंखों पर बिठाएगा। मगर एक था राजा, एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। माजी, हाल और मुस्तकबिल से बेनियाज इस बच्ची का नाम मरियम है। ये जब इस दुनिया में आई तो इसकी माँ किरण ससुराल के बदलते हुए तेवरों से परेशान, जबकि बाप इमरान अपने खूनी रिश्तों की संगदिली और खुद गर्जी से हलकान था। दुल्हन का ताल्लुक कराची के इलाके न्यू कराची, जबकि दुल्हा का कोरंगी से है। शादी घर वालों की रजामंदी और बड़ी धूमधाम से हुई थी। दोनों को यकीन था कि जिंदगी के बाकी दिन हंसते खेलते गुजर जाएंगे। मगर 5 माह बाद ही इमरान के घर वालों ने किरण में कीड़े निकालना शुरू कर दिए। इमरान ने बीवी की तरफदारी की तो उसके साथ भी ज्यादतियां शुरू हो गयी। जायदाद का आपस में कुछ तनाजा था। उस तनाजे में उसमें भाइयों ने कई दफा मेरे दामाद को मारा पीटा। उनका एक भाई पुलिस में है नासिर, उसने ये भी कहा था मुझसे कि मैं कलाशिनकोव से इसको जान से मार दूंगा। कुछ जायदाद इनकी कराची में है, कुछ जायदाद इनकी लाहौर में है। मरियम की पैदाइश तक मामलात बदतरीन शक्ल इख्तियार कर चुके थे, क्योंकि इमरान के भाइयों ने तल्ख कलामी से आगे निकलकर मारपीट भी शुरू कर दी थी। रोज रोज के झगड़ों और तशद्दुद के बायस इमरान और किरण की जिंदगी मौत से बदतर हो गई। नौकरी छूट चुकी थी, मगर इमरान को दूसरी नौकरी की तलाश में निकलते हुए हमेशा ये खौफ रहता कि इसकी अदम मौजूदगी में घर वाले ना जाने किरण के साथ क्या सुलूक करें। थक हार कर उसने बीवी और बेटी समेत ससुराल मुंतकिल होने का फैसला कर लिया। 5 तारीख को मेरा दामाद मेरे पास आया कि पापा मरियम को आप रख लो, मेरा उससे घर झगड़ा होता है, भाइयों से तो बच्ची रोती है, परेशान होती है। मरियम को उसके नाना के घर छोड़ने के बाद इमरान और किरण ने फैसला किया कि वो भी 2-4 दिन में अपना मौजूदा ठिकाना तब्दील कर लेंगे। 8 फरवरी 2012 की शब वो मुस्तकबिल की मंसूबा बंदी करते करते सो गए। ताहम कुछ ही देर बाद दोनों की आंख खुली तो बेडरूम चारों तरफ से आग के शोलों में घिरा हुआ था। यही नहीं बल्कि आग इनके बिस्तर और कपड़ों को भी अपनी लपेट में ले चुकी थी। दोनों दीवानावार दरवाजे की तरफ भागे, मगर दरवाजा नहीं खुला। वो चीखते चिल्लाते और दरवाजे खिड़कियां पीटते रहे, मगर जिंदगी की तरफ खुलने वाला हर रास्ता बंद था। कपड़ों में लगी आग नाकाबिले बर्दाश्त हुई तो दोनों बेहोश होकर नीचे गिर गए। दामाद से पूछा मैंने, बेटा ये आग कैसे लगी है? तो दामाद के बजाय उसका भाई साथ खड़ा था कामरान, उसने कहा कि इनको बताओ कि आग जो है हीटर के शॉर्ट सर्किट से लगी है। मैंने कहा भाई मैं आपसे नहीं पूछ रहा, मैं अपने दामाद से पूछ रहा हूँ, उनको जवाब देने दो। इलेक्ट्रिशियन का कहाँ सेफ्टी होती, प्रिकॉशंस जो होती हैं वो सारी उसको पता है। कैसा होगा इलेक्ट्रिक हीटर से ज़्यादा आग लग जाएगी। आग लगती भी थोड़ी थोड़ी लगती है, समझे ना। एक हीरोइनची सो रहा है, आप उसको तीली जला के नशे में सोया है, तीली उसके जिस्म पे लगाओगे तो वो भी खड़ा हो जाएगा उठ के। इस सारे मामले का बगौर जायजा लिया जाए तो कई पहलू ऐसे हैं जिन पर शक किया जा सकता है। पहली बात ये कि आग लगने के बाद दोनों बेडरूम का दरवाजा क्यों नहीं खोल सके। इसकी वजह ये तो नहीं कि दरवाजा बाहर से बंद था। दूसरा ये कि इमरान और किरण ने लाजमी तौर पर शोर मचाया और दरवाजा धड़धड़ाया होगा, मगर घर में मौजूद अफराद इनकी मदद को क्यों ना आए। क्या ये मुमकिन है कि इन्हें घर में लगने वाली इतनी शदीद आग और मियाँ बीवी के शोर शराबे का इल्म ही ना हो सका हो। इन तमाम पहलुओं पर गौर करना पुलिस का काम है। ताहम अब तक के हालात बता रहे हैं कि मुतल्लिका थाना इस केस में ज्यादा सरगर्मी नहीं दिखा रहा। लेटर हमने मूव कर दिया है और सिटी गवर्नमेंट की टीम आएगी जो उस कमरा जहाँ पर वो हुआ था उसका मायना होगा। हम और हमारी टीम तहकीकात कर रहे हैं। तहकीकात करने के बाद गिरफ्तारी भी अमल में होगी और सब चीज़ें होंगी। इस अफसोसनाक वाक़े को 2 माह हो चुके हैं,
مگر متعلقہ تھانہ تاحال عمران کے گھر والوں کے اس بیان پر اکتفا کیے ہوئے ہے کہ آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی تھی۔ کرن کے باپ نے جو مقدمہ درج کرایا تھا اس پر پولیس حکام کا موقف بھرتی کی کارروائی سے زیادہ اور کچھ نہیں، کیونکہ تحقیقات کا سارا دار و مدار جائے وقوع سے ملنے والے شواہد پر ہوتا ہے جو اب تک ضائع ہو چکے ہوں گے۔ اس تکلیف دہ حقیقت کے باوجود کرن کے والدین کی خواہش ہے کہ پولیس اس بات کا پتہ لگائے کہ یہ واقعی حادثہ تھا یا ایک بہیمانہ قتل۔ جائیداد ہتھیانے کے لیے بھائی کے ہاتھوں بھائی کا خون کوئی نئی بات نہیں، لیکن اگر عمران کے بھائیوں نے ایسا کیا ہے تو وہ اپنے مقصد میں ابھی کامیاب نہیں ہوئے، کیونکہ مریم کی صورت میں عمران کی وارث ابھی موجود ہے جسے اس کے قانونی حق سے کوئی محروم نہیں کر سکتا۔ پروگرام UFIR کے لیے کیمرامین علی سجاد اور ظہیر جعفری کے ساتھ سید تاج الدین، کراچی۔ شادی کی تقاریب میں ہوائی فائرنگ کر کے آخر ہم ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بات اگر جہالت، انتہا پسندی اور ناقبت اندیشی کی ہے تو اس کے لیے مزید کچھ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس کے لیے تو ہم پہلے ہی دنیا بھر میں بہت مشہور ہیں۔ جہالت کی یہی مشین گن چلائی گئی تھی کہوٹا میں، جہاں شادی کے گیتوں سے گونجتے ہوئے گھر میں جوان موت کا سناٹا چھایا۔ 2 قبر میں جا سوئے اور 1 جیل میں سزا کا منتظر۔ آخر اس سوال کا جواب کون دے گا کہ شادی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ کیوں؟ شادی بیاہ کی تقریبات میں ہوائی فائرنگ کا خطرناک رجحان تیزی سے بڑھ رہا ہے، جس کے نتیجے میں کئی افراد زخمی اور کئی جانوں سے ہاتھ دھو چکے، لیکن حکومت نے تاحال اس حوالے سے ٹھوس اقدامات نہیں کیے۔ کچھ عرصہ قبل ایسا ہی ایک افسوسناک واقعہ کوہٹا کے علاقے غوثی آباد میں پیش آیا، جہاں مہندی کی تقریب کے دوران ڈھول کی تھاپ پر گیت گائے جا رہے تھے تو دلہا جاز کے دوستوں نے جوش میں آ کر ہوائی فائرنگ شروع کر دی۔ اس دوران گولی گھر کے باہر گاڑی میں بیٹھے شمس کو لگی، جو موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ اس ناگہانی موت پر شادی کا گھر آنن فانن ماتم کدا بن گیا۔ شمس کے ساتھ گاڑی میں موجود مظہر نے بتایا کہ شمس واجد ظہور کی فائرنگ سے ہلاک ہوا ہے۔ اس اطلاع پر شمس کے گھر والوں نے تھانہ کوہٹا میں مقدمہ درج کرایا اور واجد ظہور نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ 8-9 آدمی جو ہے فائر کر رہے تھے اور شادی پر، اور اس کا یہ ہمارا ایک اپنا برادری کا آدمی ہے، وہ ہمارے سے ناراضگی عرصے سے اس کے ساتھ جیسے اس کی کہنے کی بنا پر وہ انہوں نے ہمارے بیٹے کے صرف ایک آدمی کے خلاف FIR کرائی ہے درج۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہوائی فائرنگ کرنے والے 15-20 لوگوں میں سے کسی ایک کو حتمی طور پر قاتل قرار دینا تحقیق طلب معاملہ ہے۔ تاہم ملزم کے گھر والوں نے پولیس سے بھرپور تعاون کیا اور مقامی عدالت میں کارروائی شروع ہو گئی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مقتول کے گھر والے عدالتی فیصلے کا انتظار کرتے، لیکن انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لینے کا فیصلہ کیا۔ ٹھیک 5 ماہ بعد یعنی 23 مئی 2010 کو مقتول کا بھائی انجم اپنے کزن اعجاز سرفراز اور مظہر حسین کے ساتھ واجد ظہور کے گھر پہنچے اور اس کے چھوٹے بھائی وقاص ظہور کو گولیوں سے بھون دیا، لیکن پولیس انہیں آج تک گرفتار نہیں کر سکی۔ سپرنٹینڈنٹ پولیس وحید رحمان خٹک سے جب اس سلسلے میں موقف لینے کی کوشش کی گئی تو وہ GFIR کی ٹیم کو بلا کر اپنے دفتر میں خود غائب ہو گئے اور ان کا یہ کہنا تھا نہ آپ کورٹ آف جسٹس ہو نہ ہی ہم آپ کے انڈر ہیں، جو کرنا ہے کر لو، ہم نے کسی بھی قسم کا کوئی موقف نہیں دینا۔ بوڑھے والدین کے لیے وقاص ظہور کا بےمانہ قتل بہت بڑا صدمہ تھا، تاہم ان کے دکھوں کا سلسلہ اس وقت مزید دراز ہو گیا جب سیشن عدالت نے شمس کے قتل کے الزام میں ان کے دوسرے بیٹے واجد ظہور کو سزائے موت دے دی۔ ایک کے اندر آن کے جو ہے نا مار دیتا دن دیہڑے تو وہ اس طرح گرفتار نہیں ہوئے تو جتنے میرے بیٹے جیسے موت سنا دیتی نے یہ انصاف ہے۔ دو بہت زیادہ میرے 2 بیٹے نہیں میں
آج میں کپی دیں گا ہمارا دل کلیجا ختم ہوئی گیا مجھے یاد کی نہیں یہ جڑا ہمارا دنیا پرو گیا اتنا سالوں تو 50 روزانہ ہمارا پتر بہت پیارا سمیت اپنی ماں پیو نے بہت خدمتگار بچہ سا اساں کیا کر سکتے ہیں غریب لوگ ہیں یہی اپیل کرنے ہیں کہ ساری مدد کرو مجھے پاپا کی بہت یاد آتی ہے واجد ظہور کے والدین سزا کے خلاف اعلیٰ عدالتوں میں جاتے ہیں یا نہیں یہ بات کا معاملہ ہے تاہم وقاص ظہور کے وحشیانہ قتل پر ان کا پورا خاندان غمزدہ ہے اور مشتعل بھی انہوں نے شکایت کی ہے کہ شمس کا خاندان چونکہ با اثر تھا لہٰذا اس کی حادثاتی موت کے بعد پولیس فوری طور پر حرکت میں آ گئی تھی لیکن ان کے پاس پیسہ ہے نہ اثر رسوخ لہٰذا پولیس ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے بہت زیادہ بھائی کی یاد آتی ہے ابھی پولیس ہمیں بالکل ٹال مٹول کر رہی ہے اور موقع پہ بھی کوئی کسی قسم کی کارروائی نہیں کر رہی ہے کوئی اس ویلے تک سانو سنائی کوئی نہیں ہوئی وہ پیسے والے لوگ سے ایسا غریب لوگ سے شادی بیاہ کی تقریبات میں فائرنگ سے ہونے والی ناگہانی ہلاکتوں کے پیش نظر شہری حلقوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت اس حوالے سے سخت قانون سازی کرے تاکہ اس طرح کے المیوں سے بچا جا سکے GFIR کے لیے کیمرامین محمد فیضان راجہ کے ساتھ خرم شہزاد کوہٹا راولپنڈی خیبر پختونخوا کئی سالوں سے دہشت گردوں کے نشانے پر ہے اور دہشت گرد اپنی کارروائیوں کے لیے بم دھماکوں اور خودکش حملوں سمیت ہر حربہ استعمال کرتے ہیں لیکن کسی کو حیرت نہیں ہوتی کیونکہ وہ تو دہشت گرد ہیں حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اب وہاں عام لوگ بھی اپنے تنازعات دہشت گردوں کی طرح حل کرنے لگے ہیں اور اس کا ثبوت ہے پشاور کا حالیہ واقعہ جہاں جائیداد کے تنازع پر ایک خاندان کو دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا گیا اور اس کے بعد راکٹ لانچر بھی داغے گئے تاکہ کوئی زندہ نہ بچ سکے افسوس ہم نے سیکھا بھی تو کیا سیکھا فروری کی شام تھی جب پشاور کے نواحی علاقے سرحد درگئی کے اس گھر میں زوردار دھماکہ ہوا اور وہ بھی ٹیلی ویژن سیٹ میں ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھنے کے لیے جمع ہونے والے گھر کے 7 مکین خود ہی خبر بن گئے ذاتی دشمنی نبھانے کے لیے دھماکہ خیز مواد ٹی وی سیٹ کے اندر نصب کیا گیا تھا جسے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اڑایا گیا دھماکے کے بعد گھر پر راکٹوں سے حملہ بھی کیا گیا واقعے میں 7 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہوئے کامران نے اپنے ہاتھ سے لگایا اور سوئچ آن کیے اور جب 15 منٹ اس میں گزر گیا ہمارے ساتھ 5 منٹ اور بیٹھے تھے پہلے ان لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ کیا وہی ہم نے فون پہ بات کیا سید معین سید بلال کے ساتھ کہ سارے کٹے بلاسٹ کرو اس ٹائم پہ ریموٹ بلاسٹ کیا ان لوگوں نے دھماکہ ہو گیا ٹی وی سے نکل گیا اور پورا کمرہ گر کے پورا 10 بچے اس کے اندر 22 لوگ بھتیجے سب ایک لڑکا سمیت سب اس کے اندر پھنس گیا اللہ نے نکال کے اور یہ عورت لیڈیز نے بہت مدد کیا گورنر کو لیٹر بھیج چکا ہوں سپریم کورٹ کو بھیج چکا ہوں یہاں پہ جو KPK کی گورنمنٹ ہے سب کو میں نے اپیلیں کی ہے DCO کمشنر APA ہمارا جو پولیٹیکل کا وہ پڑتا ہے لیکن آپ یقین مانیں کوئی رسپانس نہیں آ رہا اور APA صاحب سے جب میں ملا وہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا حدود نہیں پڑتا تو جب اس کا حدود نہیں پڑے گا FR تو کس کا حدود پڑے گا تحقیقات سے پتہ چلا کہ دھماکہ 2 فریقین کے مابین زمین کے تنازع پر کیا گیا جائیداد کے تنازع میں بارود کا استعمال اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ تھا جبکہ دھماکے کے بعد بچ جانے والوں پر راکٹ اور گولیوں کی بوچھاڑ کر دی گئی مارے جانے والوں کی قبریں گھر کے احاطے میں ہی بنائی گئی ہیں جو زندہ بچ گئے وہ مارے جانے کے ڈر سے چھپتے پھر رہے ہیں گھروں کے صحن میں خندقیں کھودی گئی ہیں جہاں حملے کی صورت میں بچوں اور خواتین کو چھپایا جاتا ہے 24 جرب زمین نے 2 سالوں میں 10 جانیں لے لی 8 عورتوں کو بیوہ کر دیا دا ظلم یې راباندې کړی و بیا همداسې روح خپل ټوله او 2 ورونه مې دی کې
वाकई की FIR थाना मतनी में दर्ज की गई। FIR में 8 मुल्जिमान को नामजद भी किया गया है, लेकिन पुलिस का कहना है कि मुल्जिमान ऐसे इलाके में रोपोश हैं जहां कार्रवाई उनके बस में नहीं, और जो कार्रवाई कर सकते हैं वो न जाने किस बात के मुंतजिर हैं। वैसे भी जहां हुकूमती अमलदारी ही न हो वहां मुल्जिमान के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती, बल्कि फाइलों को दाखिले दफ्तर कर दिया जाता है। सो ये केस भी जल्दी फाइलों तले दब जाएगा, क्योंकि अभी तो आला अफसरान ये फैसला नहीं कर पाए कि कार्रवाई होगी भी या नहीं। इंतज़ामी उमूर अलग अलग ज़रूर हैं, और चूँकि मरकज़ और सूबे की इंतज़ामी उमूर इस बुनियाद पे अगर ट्रैवल की बात की जाए तो मरकज़ को वहाँ पे अपनी ज़िम्मेदारी निभानी पड़ती है। और हमने ये कह दिया है कि ट्रैवल बेल्ट में जो लोग रूपोश हैं, जो मतनी वाक़े की आपने बात की, कल ही हमने कमिश्नर से को ये अहकामात जारी किए हैं। ये अभी तक गिरफ्तार नहीं हो सके जो नामजद है, क्योंकि वो ट्राइबल एरिया में जा चुके हैं। और वैसे भी ये जो जगह है ये अगरचे इलाका सरकार जिसे कहते हैं सेटल्ड एरिया, ये पेशावर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, मगर ये बिल्कुल उसकी बाउंड्री पे है दरादन खेल के साथ। सरदरगई धमाके से कबल पेशावर में जाती दुश्मनियां निभाने के लिए रॉकेट हमले और टारगेट किलिंग भी की जा चुकी है, और अब नौबत बम धमाकों और खुदकुश हमलों तक आ पहुंची है। पेशावर में 2 माह के दौरान दहशतगर्दी के छोटे बड़े 17 वाकयात हो चुके हैं, जिनमें 8 एहलकारों समेत 40 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि जख्मियों की तादाद 100 से ज्यादा है। पेशावर पहले ही दहशतगर्दों के निशाने पर है। ऐसे में जाती तनाज़ात में बारूद का इस्तेमाल पुलिस के लिए दर्द सर बन गया है। सरदरगई से पहले कबाइलियों ने अपनी दुश्मनी निभाने के लिए 30 जनवरी को पेशावर के नवाही इलाके पहा गुलाम में खुदकुश हमला और 3 फरवरी को पिश्ताखरा में कार बम धमाका भी किया। इन वाकयात में 9 अफराद मारे गए। पुलिस तहकीकात के बाद ये हमले जाती तनाज़ात का नतीजा निकले। दहशतगर्दी की जो जंग हो रही है उसका हमारे क्राइम पे एक मनफी असर है कि वो लोग जो पहले छोटे हथियार इस्तेमाल करते थे वो अब बड़े हथियारों की तरफ आ रहे हैं, और बड़ी ज़्यादा जिसे कहते हैं ना इस तरह की टेक्निक्स इस्तेमाल कर रहे हैं जो दहशतगर्द ग्रुप ही इस्तेमाल करते हैं। बम धमाके और खुदकुश हमले चाहे शरपसंद करें या जाती दुश्मनियों का नतीजा हो, अमन खराब हो रहा है शहर पेशावर का। और इससे भी बड़ा मसला वाकयात में मुलविस अफराद की इलाके गैर में रुपोशी है, जहाँ से उनको कानून की गिरफ्त में लाने वाला कोई नहीं। जमीन के एक टुकड़े की खातिर 10 अफराद को कत्ल और 21 बच्चों को यतीम कर दिया गया। ऊपर से सितम ज़रीफी ये कि तमाम तर सबूत दस्तयाब होने के बावजूद कानून नाफिज करने वाले इदारे मुल्जिमान को ताहाल गिरफ्तार नहीं कर सके। GFIR के लिए कैमरामैन शाहिद अहमद के साथ आदिल परवेज, सरदरगई, पेशावर। जुर्म होते रहेंगे और आप तक पहुंचेगी हर जुर्म की फास्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट सिर्फ GFIR में। देखते रहिए उस वक्त तक जब तक जुर्म बाकी है।